أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دہ مستند اقوال. نمبر ایک، اعمال صرف نیتوں سے ہوتے ہیں، اعمال صرف نیتوں سے ہوتے ہیں. نمبر دو، سب سے افضل عمل ایک مسلمان کو خوش کرنا ہے، سب سے افضل عمل ایک مسلمان کو خوش کرنا ہے. نمبر تین، رحم کرنے والوں پر رحمان اللہ رحم کرے گا، رحم کرنے والوں پر رحمان اللہ رحم کرے گا. نمبر چار، وہ آدمی مومن نہیں ہے جو پیٹ بھرے اور اس کا پڑوسی بھوکا ہو، وہ آدمی مومن نہیں ہے جو پیٹ بھرے اور اس کا پڑوسی بھوکا ہو. نمبر پانچ، تم میں سے مضبوط وہ ہے، تم میں سے سب سے مضبوط وہ ہے جو اپنے غصے پر قابو رکھے، تم میں سے سب سے مضبوط وہ ہے جو اپنے غصے پر قابو رکھے. نمبر چھ، بہترین دولت دل کی دولت ہے، بہترین دولت دل کی دولت ہے. نمبر سات، کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے وہی پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. نمبر آٹھ،
منافقوں کے لیے سب سے زیادہ بوجھل نمازیں فجر اور عشاء کی نمازیں ہیں۔ منافقوں کے لیے سب سے زیادہ بوجھل نمازیں فجر اور عشاء کی نمازیں ہیں۔ نمبر 9، بہترین ساتھی وہ ہیں جو آپ کے ایمان میں آپ کی مدد کریں نمبر 10، جو چیز آپ کو شک میں ڈالتی ہے اسے چھوڑ دو، آپ کو یقینی بناتی ہے۔